اللہ برکت عطا فرمائے. منیم بھائی, مسجدوں کو آباد کرنے کے حوالے سے دین اسلام پر اگر روشنی ڈالی جائے, دین اسلام کی تعلیمات کو دیکھا جائے, بزرگوں کے انداز کو دیکھا جائے, کیا روشنی, کیا مدنی پھول ملتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سلمان بھائی, مساجد کو دین اسلام میں بڑی اہمیت دی گئی ہے, کیونکہ یہ دین اسلام کی تعلیمات کو سیکھنے اور سکھانے کا بنیادی ذریعہ ہے, کیونکہ مساجد میں ہی پہلے جو ہے سب کچھ کیا جاتا تھا, درس وغیرہ, اور یہیں سے ہی تبلیغ کا آغاز ہوتا, اور امام مساجد جو ہوتے ہیں, امام جو ہوتے ہیں, وہ بھی یہیں سے خطبے کا آغاز وغیرہ بھی یہیں سے کرتے ہیں, اور لوگوں کو دین کے مسائل بھی سکھاتے ہیں. اور مساجد کو اسلام میں یعنی بڑی اہمیت دی گئی ہے, اور اس کی آباد کاری میں بہت ساری مختلف صورتیں ہیں, جیسے مساجد کی تعمیر ہے, اور مساجد کے حوالے سے مساجد کو روشن کرنا ہے, اور اس کی تعمیر کروانا, مرمت وغیرہ کروانا, اس کو وسیع کروانا, اس طرح اس میں نماز پڑھنا پڑھانا, اس کے علاوہ اقامت ہے, اور بھی کافی ساری چیزیں ہیں, اذان وغیرہ دینا, یہ ساری مسجد کی آباد کاری کی ہی صورتیں ہیں. اور مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے بھی یہی صورتیں لکھی ہیں, اور آگے وہ لکھتے ہیں کہ جس بندے کے اندر مسجد کو بنانے کا شوق ہو تو یہ مومن کی علامت ہے, صحیح مومن کی علامت ہے, اور ایسے لوگوں کا خاتمہ بھی ایمان پر ہوگا. اور مساجد کی آباد کاری کے حوالے سے پہلی بات تو یہ ہے کہ سب سے بڑا جو اہم بنیادی مقصد ہے اس کا, وہ اب ہر بندہ یعنی اپنے آپ پر غور کرے کہ مجھ پر نماز فرض کی گئی ہے, اور مساجد کی آباد کاری میں پہلی صف میں با جماعت نماز ادا کرنا اس کا بڑا اہم کردار ہے. ہر بندے کو چاہیے کہ وہ کوشش کرے کہ میں ہر نماز با جماعت ادا کروں, اس سے انشاءاللہ مساجد بھی آباد ہوں گی. اور حدیث پاک بھی ہے, آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, اگر لوگ جانتے کہ پہلی صف میں کیا ہے تو لوگ آپس میں کرا ڈالتے, اور کرا ڈالنے کے بعد ایک بندہ جو ہے وہ اگلی صف میں کھڑا ہوتا, یعنی اس میں اتنا اجر رکھا گیا ہے. تو لہذا مساجد کو آباد کیا جائے, یہ ہر بندے کا اپنا یعنی فرض بنتا ہے کہ وہ اپنے محلے کی مسجد میں با جماعت نماز ادا کرے. بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ایک بندہ وہ مسجد کے پاس ہی رہتا ہے لیکن وہ مسجد کے اندر جمعہ نظر آتا ہے, لیکن ایک بندہ وہ مسجد سے دور رہتا ہے لیکن ہر نماز میں مسجد کے اندر نظر آتا ہے. تو بندے کو چاہیے کہ ایک توفیق کی بھی بات ہوتی ہے, بسا اوقات بندے کو سب کچھ مل جاتا ہے, مال و دولت بھی ہوتی ہے, اچھا گھر بھی ہوتا ہے, اولاد بھی فرما بردار ہے, لیکن اس کے باوجود وہ مسجد میں نہیں آ رہا ہوتا, نماز نہیں پڑھ رہا ہوتا, لیکن وہ اپنے زوم فاسد میں یہ سمجھ رہا ہوتا ہے کہ میرا رب مجھ سے راضی ہے, اس لیے اس نے مجھے سب کچھ دے رکھا ہے, لیکن وہ مسجد نہیں جا رہا ہوتا. تو یہ اس کی خام خیالی ہے, اور یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو سب کچھ دیا ہے لیکن اپنے گھر میں آنے کی توفیق نہیں دی. تو یہ بندے کو اپنے اوپر غور کرنا چاہیے کہ میں مسجد میں نہیں جا رہا, میں نہیں جا رہا, یا میرا رب مجھے نہیں بلا رہا. تو لہٰذا مسجد کے اندر بندہ جا کر با جماعت نماز ادا کرے, یہ مسجد کی آباد کاری کے اندر بھی اس کا عمل دخل ہے, اور بندے کا اپنا فرض بھی بنتا ہے کہ وہ با جماعت نماز مسجد کے اندر پہلی صف کے اندر جو ہے وہ ادا کرنے کی مکمل طور پر کوشش کرے. بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ بندے کا دل اتنا سخت ہو جاتا ہے کہ مسجد کے اندر اس کے جانے کا دل ہی نہیں کرتا, اچھے کاموں میں اس کا دل ہی نہیں لگتا, لیکن جو بندہ مسجد کے کاموں میں لگ جاتا ہے یا اللہ والے کاموں میں لگ جاتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے بتائے ہوئے فرامین پر چلتا ہے, پھر رب اس کے کام فرما دیتا ہے. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ملتا ہے, آپ فرماتے ہیں جو اللہ کے کاموں میں لگ جاتا ہے پھر رب اس کے کاموں میں لگ جاتا ہے. اور ایک حدیث پاک میں ہے, من الفا مسجدن, کہ جو بندہ مسجد سے پیار کرتا ہے, مسجد سے محبت کرتا ہے, الفا اللہ, اللہ اسے اپنا محبوب بنا لیتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اپنا محبوب بنا لیتا ہے. لہذا اگر ہمارا مسجد میں جانے کا دل نہیں کرتا تو بندہ یہ نہ سوچے کہ جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ مجھ سے راضی ہے اور مجھے سب کچھ ملا ہوا ہے, ایسا نہیں, بلکہ مسجد میں اگر کوئی بندہ جائے اور مصیبتیں وغیرہ آئیں یا پریشانیاں آئیں تو اس کو جو ہے وہ اپنے گناہوں کا عذاب سمجھے کہ جو مجھ سے گناہ ہوئے ہیں یہ اس کی وجہ سے مصیبتیں آ رہی ہیں, لیکن مسجد کے اندر وہ جانا ترک نہ کرے. بسا اوقات جو ہے یہ گناہوں کو مٹا دینے والا عمل بھی ہے مسجد میں کثرت سے آمد و رفت رکھنا. آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, اے میرے صحابہ, کیا میں تمہیں وہ عمل نہ بتاؤں کہ جس کی وجہ سے گناہ مٹا دیے جاتے ہیں, خطائیں مٹا دی جاتی ہیں؟ صحابہ کرام نے عرض کیا, جی ہاں یا رسول اللہ, آپ ہمیں بتائیں. تو آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ مشقت کے وقت کامل وضو کرنا, مسجد کے اندر کثرت سے آمد و رفت رکھنا, اور ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرنا, یہ ایسے اعمال ہیں جن کی وجہ سے بندے کے گناہ مٹا دیے جاتے ہیں. اب یہاں سے غور کریں, یہ ایسا پیارا عمل ہے. ایک بندہ مسجد میں زہر کی نماز اس نے پڑھی ہے پھر گھر چلا گیا ہے, لیکن اس کو ثواب ملتا رہے گا. کیوں ملتا رہے گا؟ وہ گھر تو چلا گیا ہے لیکن دل اپنا مسجد میں چھوڑ آیا ہے. اس کے بعد وہ عصر کی نماز پڑھتا ہے, عصر کی نماز پڑھنے کے بعد وہ گھر چلا جاتا ہے, لیکن اس کو انتظار رہتا ہے کہ مغرب کی نماز کب ہوگی, وہ اپنا دل مسجد کے اندر چھوڑ آیا ہے. تو وہ لوگ کہ جو ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ
کہ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو کیسی پیاری نویدوں سے نوازا ہے. اور ایک شخص کو اللہ تبارک علیہ الصلوۃ والسلام نے معراج کی رات جو دیکھا تھا عرش کے نور میں, تو اس کے بارے میں یہی بتایا گیا تھا کہ اس کی زبان اللہ کے ذکر سے تر رہا کرتی تھی اور اس بندے کا دل مسجدوں میں لگا رہتا تھا, اس بندے کا دل مسجد میں لگا رہتا تھا. اور ایک بہت ہی پیاری حدیث پاک, آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا وہ سات اشخاص جن کو کل بروز قیامت اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا, جس وقت کوئی سایہ نہیں ہوگا ان میں سے ایک شخص وہ بھی ہوگا قلبہ معلقم بالمساجد, جس کا دل مسجد میں جو ہے وہ لٹکا رہتا ہو, یعنی مسجد میں لگا رہتا ہو, اس کا دل مسجد میں لگا رہتا تھا, اس شخص کو اللہ تبارک و تعالیٰ کل بروز قیامت اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا. لہذا مساجد کی آباد کاری میں ایک مین پوائنٹ یہ بھی ہے کہ بندہ با جماعت مسجد کے اندر تمام نمازیں ادا کرے. انشاءاللہ اس کی وجہ سے اگر ہر بندہ اپنے اوپر یہ لاگو کر لے تو انشاءاللہ مسجدیں خود بخود آباد ہو جائیں گی. سبحان اللہ سبحان اللہ. مسجدوں کی آباد کاری کے لیے بڑے پیارے مدنی پھول عطا فرمائے ہیں, بڑی زبردست روایتیں بھی سنائی ہیں ہمارے نعیم بھائی نے.